آئندہ 3 روز کے دوران خطۂ پوٹھوہار، شمال مشرقی و وسطی پنجاب، زیر خیبر پختونخوا اور صحرائے تھل میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان۔ گلگت بلتستان میں جمعرات سے ہفتے کے دوران ہلکی بارش اور برف باری کا امکان۔ خطۂ پوٹھوہار میں اسلام آباد سمیت گندم کے زیر کاشت تمام تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران موسم خشک اور سرد رہے گا۔ مری اور ملحقہ علاقوں کا کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد کے قریب، جبکہ دیگر مقامات پر 2 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ شمال مشرقی پنجاب میں گندم کے زیر کاشت تمام تحصیلوں میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم خشک اور سرد رہنے کے علاوہ گوجرانوالہ، لاہور اور گرد و نواح میں صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کی توقع ہے۔ بیشتر تحصیلوں میں کم سے کم درجہ حرارت 3 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اس دوران وسطی پنجاب میں گندم کے زیر کاشت بیشتر تحصیلوں میں موسم خشک اور سرد رہنے کے ساتھ صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کا امکان ہے۔ بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 3 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ زیریں خیبر پختونخوا اور صحرائے تھل کے اضلاع میاں والی اور بھکھر کی تمام تحصیلوں میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم خشک اور سرد رہنے کی توقع ہے۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے کم، جبکہ دیگر علاقوں میں 2 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ گلگت بلتستان میں آئندہ 3 روز کے دوران بعض مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع ہے۔ اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے کم رہنے کا امکان ہے۔ کسان حضرات موسمی پیشگوئی کے مطابق زرعی معمولات ترتیب دیں۔ اپنی نرسریوں، پھلدار پودوں اور سبزیات کو شدید سرد موسم سے محفوظ رکھنے کے لیے مناسب بندوبست کریں۔